جوان کو بزرگ کو السلام علیکم خیر دیکھا سوشل سوسائٹی تھی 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 نا یہ بار اپنا اپنا حصہ ڈالا ہے یہ تا نہ پتہ میں راضی نو متا نا جا سنبر تھی نا بھر 2 کلو تو تھی یہ ٹرک اس متا لا کو چھ پہ سے ان لوگوں نے اسمبلی میں اپنا تنہا ڈبل کیا ہے اگر 3 لاکھ ہے تو وہ 6 لاکھ کیا ہے 100% بڑھایا ہے پیسہ کدھر سے لا کر بڑھایا ہے عوام کا خون چوس کر بڑھایا ہے اس لیے کہ مطالعہ جا سمبری سیر نیس تو ان پی چورا ممبر سیر نیس نیس سیر نیس پی کا ڈاکہ تانا آگا پلا کپل چھوڑنے کا چاہتے تھا مونی کرائی چھوڑنے کا ٹیکس چھوڑنے کا چاہتے ڈاکہ تھا مونی ورا نمائندوں لا دو ان زیادہ دیر نہیں ہے زیادہ زیادہ سال ہے پھر عوام کے قدموں میں گرنے والا ہے سال کے بعد ہمارے پاس آنا ہے اس وقت دکھائے گا ابھی آپ لوگ سیٹ پر ہیں تو عوام کے لیے سوچو اپنے جیب کے لیے مت سوچو اس لیے میں پہ عرض ہوتا ہوں تو ندان پتا میں سیلنگ اسکیس میں ندان سیلنگ اسکیس یہ کا ڈاکہ تھا سیلنگ اس پکس ڈاکہ تھا میں آگے لمبا پھانے نتا سے ڈاکہ تھا میں وانا یتی شایسته دیگا گا وقتی اینو مطالا یه چوه بارین این یا مطی حقوق بارین گا شیشیلا ایتالا کال بینا سو احاز کوری سو دی احاز کوری بیوسه مسون یه چوه یا سالا بیلا یا سنالا دیگا ایشو زونا مطالا پرو را چی چینه که تمنام نده می یه چوه پا اپی شپی نیان وانا دوسه فیلحال پو دیرین حلقا سا افتیجاز بلکل حلقا این دیرین چاہت بنا پورا گلگی دیگا نکھے رہا وہ سا چند ہم کو دھرنا بھی دینا پڑتے ہیں تھوڑا سا اتنا ذہن کا ادھکا نمائندوں سوشل نوٹیفکیشن پہ واپس مبیز نہ ان شاء اللہ اگلے مہینے میں دھرنا سا پھوپن تو میں ممبر وزیر وزیر اعلیٰ وزیر اعظم اچھا تمام ادارے ہم پہلے بتا دیتا ہوں بعد میں ہمارے اوپر شکایت نہ کرے جو بعد میں جو نقصان ہوگا جو شکایت ہوگا جو کچھ ہوگا السلام علیکم یہ جو گندم میں ریٹ پر جو اضافہ کیا ہے یہ ایک ظلم ہے جس طرح فلسطین میں ظلم ہو رہا ہے یہ بھی ایک ظلم ہے کیونکہ گلگت بلتستان میں 6 مہینہ کوئی فضل نہیں اگا سکتا ہے صرف 6 مہینہ فضل اگا سکتا ہے ایک فضل ملتا ہے ان پہ اس طرح کے زیادتی کرنا ظلم جس طرح فلسطین میں ظلم ہو رہا ہے اسی کے مترادف ہے صرف میں 2 بات کہوں گا یہ کہ اس طرح کے اسمبلی لا کے اس طرح کے کابینہ لا کے لوگوں پہ ظلم کرنے سے بہتر ہے اس اسمبلی کو ہی ختم کر دیں ان کے جو جتنے مراد بنتا ہے وزیر اللہ ماوانن خصوصی فلان فیستانی ہے سارے ان کو ختم کرو ان کو سبسیڈی کی مد میں رکھو اگر آپ ادارے آپ لوگ اس طرح ان سے کام لینا ہے تو اپنے ڈی سی سے کام لو نمبردار سے کام لو ایسے نمائندوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے اس طرح ہمارے اوپر ظلم کرنے کے لیے صرف بندے چنے گئے اسمبلی میں گڑبڑ کیا اور اس طرح اپنی مرضی کی حکومت بنایا اس طرح زیادتی ہم برداشت نہیں کریں گے